سب سے پہلے سبھی چینل دیکھنے والے یا جو بھی یوٹیوب چینل جہاں بھی یہ سب چل رہا ہوگا دیکھ رہے ہوں گے سب کو ڈھیر ساری شبھ کامنا اور میری طرف سے یعنی راج کمار اور پانڈے کی طرف سے بہت سارا نمسکار پیار ہمارے درشکوں کو اور چونکہ آج دامودر جی کا جنم دن ہے تمام لوگ اکٹھے ہوئے ہیں اور اچھا لگ رہا ہے میری شبھ کامنا ہے کہ ایسے ہی خوشیاں بٹورتے رہیں لوگوں کو بلاتے رہیں لوگوں کو خوش رکھیں خود خوش رہیں اور ماحول کو ایسے ہی اچھا بنائے رہیں ایک بہت اچھا شعر ہے جیسا موڈ ہو ویسا منظر ہوتا ہے موسم انسان کے اندر ہوتا ہے تو تبھی آدمی جب خود خوش رہتا ہے تو اس کو ہر چیز خوش لگتی ہے اچھی لگتی ہے سندر لگتی ہے تو میری وش ہے کہ بس ایسے ہی بنا رہے مست رہیں بیست رہیں ہم خود آگے اتنا بڑا گفٹ ہے اب اس سے بڑے گفٹ کیا ہوگا ابھی تو میری فلم جو ریلیز ہوئی ہے جو چل رہی ہے دلہن چاہیے پاکستان سے اور لوگوں میں بہت پرچلت ہے لوگ بہت پسند کر رہے ہیں چاروں طرف مطلب ہر جگہ جیسے مراٹھی میں کیسے ہیں اپنا یہ ہمارے دامودر جی آ گئے خوشی کا پارا ابارا ہی نہیں رہا اب کیونکہ ہم نہیں آئے سر جی آ گئے اور ان کا ایسا پیار ہے کہ ہمارے ہر برتھ ڈے میں آ جاتے ہیں مطلب کہ میں یہ زندگی بھر کے لیے آبھاری رہوں گا اتنا پیار دلار ہے ان کا اور یہ بول رہے ہیں کہ میں نہیں آیا آئے یہ بڑی کرپا ہے ان کی میں تہے دل سے شکریہ کرتا ہوں دھنیواد دیتا ہوں اور یوں ہی آشیرواد ان کا بنا رہے کہ ایسے دلیر ہیں کہ مطلب ساری انڈسٹری جانتی ہے ان کے بارے میں اور کسی بھی محفل میں کسی بھی اسٹیج پہ ایک فون پہ آتے ہیں اتنا پیار ان کا ہے لوگوں پر کہ جس کا جواب نہیں دیکھیے جہاں بھوجپوری سے جڑے لوگ ہیں بھوجپوری پریوار ہے سماج ہے وہاں اگر کہیں سے بھی نمنترن آتا ہے تو جانا بھی چاہیے اور میں جاتا بھی ہوں اچھا لگتا ہے اور دامودر جی تو بہت میوزیکل ہے جیسا میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا تھا بات یہ فلم کی تو جیسے گجراتی میں چلو دیوس مراٹھی میں سراٹ ویسے دلہن چاہیے پاکستان سے اور لوگوں نے چونکہ نئے جنریشن کو بہت بڑے پیمانے پر ایکسیپٹ کر لیا ہے ہر انڈسٹری کے اندر اس کا سب سے بڑا دیکھنے کے لیے جو مل رہا ہے دلہن چاہیے پاکستان میں بہت اچھا لگ رہا ہے آپ سب جو لوگ دیکھ رہے ہیں فلم کو دیکھیں وہ میرے لیے بہت سوبھاگیہ کی بات ہے ایک نئے بدلاؤ کے لیے میں سب کا بہت بہت آبھاری ہوں درشکوں کا اپنے میڈیا کرمی کا اپنی انڈسٹری کا اپنے لوگوں کا اپنے کریٹیو ٹیم کا پروڈیوسرز کا ڈائریکٹر کا میوزک ڈائریکٹرز کا کیونکہ سب کے ایفرٹس کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا جب تک سب چاہیں گے تبھی کچھ ہو سکتا سر جاتے جاتے آپ سے ایک سوال ہے میوزک ڈائریکٹر سامنے اور آپ بھی گانا گا لیتے گانا تو ایک گانا جو ان کے لیے ڈیڈیکیٹ کرنا چاہیں گے یہ سڈنلی جو فلم میں گائے ہیں وہیں گا سکتے ہیں جو اپنے فلم میں ہاں وہ تو ابھی اس وقت گایا تھوڑا سیڈ سیڈ سا لیکن میں پہلے والے میں جو ہیپی والا تھا وہ الگ آتا ہوں نگینہ میں گانا میں نے گایا تھا وہ گانا ہے کہ کیا گانا تھا وہ ساون کی نسیلی ساون کی نسیلی وہ گانا ہے نگینہ کا کبھی ملنے تو آؤ کبھی ملنے تو آؤ ساون کی نشیلی راتوں میں تم بن کے گھٹا چھاؤ ساون کی نشیلی راتوں میں کبھی ملنے وہ کبھی ملنے تو آؤ ساون کی نشیلی راتوں میں اب ایک لائن جو ان کے لیے ہے اسی بار دل آہے بھرتا ہے یہ تجھ پہ مرتا ہے تیری ایک جھلک پانے کو سو جتن یہ کرتا ہے آنکھوں سے پلا جاؤ ساون کی نشیلی راتوں کبھی ملنے تو ساون کی نشیلی راتوں میں ڈھیر ساری شکرانہ ایک بار پھر